میں بچپن سے ہی اسکول لائف سے ہی پرانی سائٹس پہ، ہسٹوریکل سائٹس پہ جو میری پہنچ میں تھی میں وہاں جایا کرتا تھا، اور اسی شوق کی بنا پر پھر میں نے ہسٹری میں ماسٹر ڈگری حاصل کی۔ ان سارے قدیمہ کو تلاش کرنے میں کافی مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ایسے جگہوں کا رستہ ڈھونڈنا خاصا مشکل ہوتا ہے، ٹریکنگ کرنی پڑتی ہے، بھوک پیاس کو برداشت کرنا پڑتا ہے۔ ان آثار کی تلاش میں ہمیشہ جو ہے مقامی لوگوں سے مدد لینی پڑتی ہے، کیونکہ دور دراز علاقوں کے بارے میں فزیکلی رستوں کا پتہ نہیں ہوتا۔ تاریخ کے مطالعہ کے دوران بے شمار جہاں شخصیات کو پڑھا، واقعات کو پڑھا، وہاں کئی مقامات کے بارے میں بھی علم ہوا۔ پھر کہیں مقامی لوگ جو ہیں وہ مجھے مختلف سائٹس کے بارے میں آگاہ کرتے ہیں، اس حوالے سے سوشل میڈیا نے بڑا رول پلے کیا ہے، وہاں سے مجھے میسیجز جو ہیں وہ موصول ہو جاتے ہیں اور میں ایسی جگہوں پہ پہنچ جاتا ہوں۔ میرے پیچھے آپ کو 3-4 بندر نظر آ رہے ہوں گے، اور اسی طرح ایک سٹرکچر وہ بہت پیچھے میرے۔ ان آثار کو مذہبی تہا پسندوں سے اتنا خطرہ نہیں ہے جتنا خزانہ تلاش کرنے والوں سے ہے، یہ ان کھنڈرات میں گھومتے رہتے ہیں اور ان کی توڑ پھوڑ کرتے رہتے ہیں۔ کوئی مشین لے کے آئے تھے یہاں سے، انہوں نے کھودا اور یہاں سے کوئی چیز لے کے چلے گئے، وہ میٹل ڈیٹیکٹر ہوتے ہیں۔ بے شمار آثار قدیمہ پر انڈیا سے جو ہندو برادری اور جو ہے جین برادری ہے، دنیا کے دوسرے ممالک سے جو بدھ برادری ہے، ان کو اسیس دی جائے تو اس سے بے شمار فنڈ جو ہے نا جنریٹ ہوں گے، اور ان فنڈز کے ذریعے جو ہے ان کی حفاظت کرنا جو ہے نا بہت آسان ہو جائے گی۔